अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज की इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे मरियम नवाज की जानिब से लगाए गए कुछ इल्ज़ामात जो कि साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा पर हैं। उन इल्ज़ामात में किस हद तक सच्चाई है और कहां कहां मरियम नवाज ने डंडी मारी है वो आपको बताएंगे। और मरियम नवाज ने, जहां तक आपको मालूम ही होगा, आपने सुन रखी होगी आज की उनकी तकरीर, जिसमें उन्होंने जो मौजूदा जस्टिस हैं, मुख्तलिफ जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, जिनमें जस्टिस एजाजुल एहसन है और जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी हैं, उनका नाम लेकर एक मरतबा फिर उन पर तनकीद की है, उन पर ज़ाती नोयत के हमले किए हैं। उसके बाद साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब पर भी एक मरतबा फिर उन्होंने तनकीद की है। उनके बेटे के हवाले से जो है वो काफ़ी सख्त बातें कही हैं। मगर सबसे अहम बात जिसके ऊपर आज हम अपनी वीडियो करेंगे वो है जस्टिस आसिफ सईद खोसा, जो कि चीफ जस्टिस रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट के और अब रिटायर हो चुके हैं। उन पर मरियम नवाज साहिबा ने कुछ इल्ज़ामात आयद किए हैं। उनके ऊपर बात करेंगे, क्योंकि जब ये बात कही गई है, जिस वक्त से इसका ताल्लुक है, उस वक्त मैं भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद था, कवर कर रहा था सुप्रीम कोर्ट को बतौर कोर्ट रिपोर्टर। और जिस पर्टिकुलर केस का मरियम नवाज ने जिक्र किया है, उस केस की समाअत के दौरान मैं उस वक्त कमरा अदालत में मौजूद था। और आज आपको बताते हैं हकीकत दरअसल है क्या। मरियम नवाज ने ये कहा है कि आसिफ सईद खोसा साहब ने साल 2017 में इमरान खान साहब को सहारा दिया और उस सहारे के नतीजे में नवाज शरीफ साहब को वजारत उज़्मा से हाथ धोना पड़ा। अव्वल तो ये कि मरियम नवाज साहिबा ने साल गलत बताया है। वो साल था 2016 का और महीना था अक्टूबर का। अब आपको ज़रा माजी में लेकर चलते हैं। हुआ कुछ यूं था। अब दरअसल यहाँ पर मरियम नवाज साहिबा ये साबित करने की कोशिश कर रही हैं कि आसिफ सईद खोसा ने इमरान खान से कहा कि आप हमारे पास लेकर आए मामला पानामा लीक्स केस का और हम फिर आपकी मर्जी का फैसला करके देंगे। बेसिकली मरियम नवाज साहिबा ये कह रही हैं। और हकीकत में क्या हुआ था वो हम आपको बता देते हैं। हकीकत में ये हुआ कि 28 अगस्त 2016 को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसने चैलेंज किया, या उसने एक दरख्वास्त दायर की आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत पानामा लीक्स की तहकीकात के हवाले से। और ये दरख्वास्त दायर की थी उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकील थे हामिद खान और नईम बुखारी, उन दोनों ने यह दरख्वास्त दायर की थी। और इसके अलावा भी तकरीबन कुल मिलाकर ये 5 आइनी दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई थी। दरख्वास्तें खैर इससे ज़्यादा थी, जो मेन स्ट्रीम थी वो ये 5 थी, जिनमें एक जमात इस्लामी की दरख्वास्त थी जिसमें नवाज शरीफ को फरीक नहीं बनाया गया था। ओवरऑल जो पानामा लीक्स में जिन जिन लोगों के नाम आए हैं, गालिबन 400 कुछ लोग थे, उन सब की तहकीकात के हवाले से एक दरख्वास्त दायर की। तारिक असद एडवोकेट जो अब फोत हो चुके हैं, उन्होंने भी एक दरख्वास्त दायर की थी। इसके अलावा शेख रशीद अहमद अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह, उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की थी। और बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान, वो भी लाहौर से उनका ताल्लुक था, उस वक्त उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की थी, जिन्होंने ये कहा था कि पानामा लीक्स में जिनके नाम आए हैं या जो ऑफशोर कंपनीज रखना है वो दरअसल इल्लीगल नहीं है। अब ये तमाम तर दरख्वास्तें थी और मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट में आया। पहले तो एक कमीशन बनाने के हवाले से आपको इस तमाम तर जो पानामा की तफसीलात हैं वो फिर किसी रोज़ बताएंगे, बल्कि मैं सोच रहा हूँ कि इसके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई जाए और वो आप तक पहुँचाएंगे। आज आपको बताते हैं जो आसिफ सईद खोसा के हवाले से एक गलत बयानी मरियम नवाज ने की है। मैं तो ये कहूँगा कि झूठ तक उन्होंने बोला है। वो ये कह रही हैं कि आसिफ सईद खोसा साहब ने इमरान खान को सहारा दिया। दरअसल उस रोज़ कमरा अदालत में हम भी मौजूद थे और ये वाक़या है 28 अक्टूबर का। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच के सामने ये मामला समाअत के लिए मुकर्रर था। 28 अक्टूबर को अदालत ने 5 रुकनी लार्जर बेंच कायम किया था और 1 नवंबर को ये केस टेकअप हुआ। और 2 नवंबर को जो इमरान खान साहब हैं उन्होंने अपनी पार्टी की जानिब से एक लॉन्ग मार्च का, एक एहतजाज की कॉल दे रखी थी पूरे इस्लामाबाद के अंदर, और इस्लामाबाद को बंद करने के हवाले से काफ़ी खबरें गर्म थी। अब 1 को जब समाअत हुई, उसको एक रोज़ के बाद इमरान खान साहब ने कॉल दी हुई थी एहतजाज की। 1 की समाअत के दौरान उस वक्त समाअत हो रही थी पानामा लीक्स के ऊपर कमीशन के हवाले से और TORs के हवाले से। और अब ये तय होना था कि कमीशन बनेगा या नहीं। दूसरी जानिब जो मेंटेनेबिलिटी है उसके ऊपर भी बात हो रही थी कि जो दरख्वास्तें दायर की गई हैं आया वो काबिल समाअत भी हैं या नहीं। जो 5 रुकनी लार्जर बेंच था, आपको बता देते हैं, जो सबसे पहले बेंच बना था उसमें चीफ जस्टिस थे उस वक्त के अनवर ज़ईद जमाली, उनके साथ थे जस्टिस आसिफ सईद खोसा, जस्टिस अमीर हानी मुस्लिम, जस्टिस अजमत सईद शेख और जस्टिस एजाजुल एहसन।
ان 5 ججز نے درخواستوں کو مقرر کیا اپنے سامنے اور سماعت ہو رہی تھی۔ اسی دوران اٹارنی جنرل جو اس وقت تھے، حکومتی جو نمائندے نواز شریف صاحب کی حکومت میں، اشتر اوصاف علی، انہوں نے عدالت کے سامنے یہ کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے اور کل ایک کال دی گئی ہے، اس سلسلے میں پورا جو اسلام آباد ہے وہ متاثر ہو رہا ہے، عام شہری جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں، فنڈامنٹل رائٹس ان کے جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں، جس پر انہوں نے کہا تھا کہ حکومت جو ہے جو سپریم کورٹ ہے وہ عمران خان صاحب کو یا پی ٹی آئی کو ڈائریکشنز دے۔ اسی دوران جو وکیل تھے حامد خان صاحب وہ بھی روسٹم پر موجود تھے۔ آصف سعید کھوسہ صاحب اس وقت سیکنڈ موسٹ سینئر جج تھے اس بینچ کے اندر چیف جسٹس کے بعد، تو انہوں نے ایک ریکویسٹ کی حامد خان صاحب سے، ان سے کہا کہ دیکھیں آپ کا کیس تو ہمارے پاس آلریڈی پینڈنگ ہے، ہم اس کو سن بھی رہے ہیں اور اب ہم کوشش کریں گے روزانہ کی بنیاد پر اس کو سنیں، تو آپ کا جو بنیادی طور پر مقصد ہے وہ تو سپریم کورٹ سے پورا ہو رہا ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ انصاف ہو اور آپ کا جو کیس ہے وہ ٹیک اپ ہو۔ آپ کا کیس ٹیک اپ آلریڈی ہو چکا ہے، تو آپ لوگ کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ ہم آپ کو مشورہ دیں گے کہ آپ لوگ اپنے احتجاج کی کال کو کچھ عرصے کے لیے مؤخر کر دیں اور عدالت کو اپنا کام کرنے دیں۔ جب معاملہ عدالت کے سامنے آ چکا ہے تو مناسب نہیں ہے کہ آپ احتجاج کریں، اور انہوں نے ایک سجیشن کے طور پر یہ بات ان کے سامنے رکھی تھی، اور جسٹس انور زید جمالی جو کہ ہیڈ کر رہے تھے اس بینچ کو، انہوں نے بھی جسٹس آصف سعید کھوسہ کی اس بات کو سیکنڈ کیا اور انہوں نے مشورہ دیا دونوں فریقین کو، حکومت کو اور پی ٹی آئی کو، کہ معاملات کو جو ہے وہ سلجھانے کی طرف لے کر چلیں اور ایک قدم پیچھے ہٹیں، جیسا کہ آج کل گفتگو ہو رہی ہے۔ اس وقت بھی اسی طرح کی گفتگو ہو رہی تھی کمرہ عدالت میں، اور اس وقت کے چیف جسٹس نے بھی ان کو یہی کہا کہ آپ لوگ تھوڑا سا ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کریں، درگزر کا مظاہرہ کریں، اور معاملات کو ہمارے تک اگر معاملہ آ چکا ہے، دونوں فریق آ چکے ہیں ہمارے پاس، تو ہمیں اس معاملے کو حل کرنے دیں، عدالت اس معاملے کو ٹیک اپ کر چکی ہے۔ دراصل یہ ہوا تھا اس روز کمرہ عدالت کے اندر۔ اب ایک پوری پروپیگنڈا آپ کہہ سکتے ہیں کیمپین چلائی گئی ہے اور یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، گو کہ اس فیصلے سے لاکھ اختلاف کیا جا سکتا ہے جو پاناما لیکس کیس میں آیا ہے۔ ہر فریق کو حق ہے عدالتی فیصلے پر تنقید کرنے کا، اس کو غلط کہنے کا، مگر جو فیکٹس ہیں ان کو ڈسٹارٹ تو کم از کم نہیں کیا جا سکتا۔ ہم کیونکہ اس وقت کمرہ عدالت میں موجود تھے، اور آج جب میں مریم نواز کی وہ تقریر سن رہا تھا تو میرے ذہن میں کافی باتیں آئیں، اور اسی لیے میں نے اپنے مختلف جو کلیگز اس وقت میرے ساتھ کمرہ عدالت میں موجود تھے ان سے فرداً رابطہ کیا، ان سے بھی ویریفائی کرنے کی چیزیں کوشش کی، کیونکہ آپ کو بھی معلوم ہے تقریباً 7 سال یہ پرانی بات ہے، 7 سال، ہاں تقریباً 7 سال سے زائد عرصہ گزر چکا ہے اس واقعے کو، اس کیس کو، اور اتنی سپیڈ سے جو واقعات ہیں وہ رونما ہوتے آئے ہیں، اور سپریم کورٹ میں ہی ہم نے دیکھا بہت ساری چیزیں آپ مکس اپ کر دیتے ہیں۔ اس لیے ہم نے کوشش کی ہے کہ فیکٹس کو جو ہے وہ پہلے ویریفائی کریں اور اس کے بعد آپ کے ساتھ شیئر کریں، اور اب میں نے تقریباً 3 سے زائد جو کورٹ رپورٹرز ہیں اس وقت کمرہ عدالت میں موجود، ان سے بھی یہ چیز کنفرم کی ہے، اور اس کے بعد میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ جسٹس آصف سعید کھوسہ کے سامنے دراصل یہ جو درخواست ہے یہ پی ٹی آئی نے نہیں رکھی تھی، یہ اس وقت کے اٹارنی جنرل نے رکھی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ ان کو کہا جائے کہ یہ لوگ احتجاج نہ کریں، اور جسٹس آصف سعید کھوسہ نے صرف ان کو یہی کہا تھا کہ اپنے احتجاج کو آپ لوگ مؤخر کر دیں اور عدالت کو اپنا کام کرنے دیں۔ اب یہاں پر جو تاثر قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ شاید آصف سعید کھوسہ صاحب نے اس وقت عمران خان صاحب کو یہ کہا کہ آپ ہمارے پاس آئیں، ہم معاملے کو ٹیک اپ کریں گے اور اس کے بعد ہم عمران خان کو، نواز شریف کو نااہل کر دیں گے۔ اور اس حوالے سے میں آپ کو ایک اس کی اور بھی تفصیل بتا دوں کہ جب کھوسہ صاحب چیف جسٹس تھے اس وقت بھی اس طرح کی ایک کیمپین چلی، اور اس وقت بھی پاکستان مسلم لیگ نواز کی کوئی لیڈرشپ کی جانب سے اس طرح کی کوئی باتیں کی گئیں جو آج مریم نواز صاحبہ کر رہی ہیں، تو اس وقت جسٹس آصف سعید کھوسہ کے جانب سے سپریم کورٹ کے پی آر او نے ایک وضاحتی بیان جاری کیا تھا، اور اس وقت اس بات کو بالکل کلیئر کیا تھا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ چیف جسٹس جو کہ اس وقت سینئر جج تھے، انہوں نے صرف اور صرف یہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے احتجاج کی کال پر نظر ثانی کرے، اور عدالت اگر اس معاملے کو ٹیک اپ کر چکی ہے تو عدالت کو اپنا کام کرنے دے۔ اس پر جسٹس آصف سعید کھوسہ اپنی وضاحت دے چکے ہیں، باوجود اس کے مریم نواز آج بھی اس بات کو ریپیٹ کر رہی ہیں، کیونکہ یہاں پر آپ کو معلوم ہے ایک ایجنڈا ڈریون کام ہو رہا ہے، ججز کو ملائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، گو کہ ججز بھی دودھ کے دھلے نہیں ہیں،
نہ صرف ایک جج بلکہ بیشتر ایسے ججز ہیں جن کے اوپر میں بھی بات کر سکتا ہوں، ان کے حوالے سے بہت سی فیکچول چیزیں ہمیں بھی معلوم ہیں، مگر آج کل جو موجودہ حالات ہیں اس میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جان بوجھ کر ایک سازش رچی جا رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا گزشتہ روز ہم نے گفتگو کی تھی سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب سے، انہوں نے بھی اس طرف اشارہ کیا تھا اور انہوں نے بھی کہا تھا کہ دراصل نشانہ وہ سابق چیف جسٹس صاحب نہیں ہے بلکہ موجودہ جو ججز ہیں سپریم کورٹ کے، جو عدلیہ ہے وہ نشانہ ہے، ان کو شاید پریشر میں لانے کے لیے اس طرح کی کیمپین چلائی جا رہی ہے، اور شاید آج جو مریم نواز نے کیا وہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی۔ آپ کو اس ویڈیو میں دراصل یہی بتانے کی کوشش کر رہے ہیں ہم کہ آصف سعید کھوسہ صاحب سے آپ لاکھ اختلاف کر لیں مگر اس معاملے میں ان کی کوئی غلطی نہیں تھی، نہ ان کے پارٹ پہ کوئی میلافائڈی انٹینٹ ہمیں نظر آئی تھی، اور انہوں نے اس وقت جو کچھ بھی کیا وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک گڈ ول کے طور پر انہوں نے حکومت کی درخواست پر عمران خان صاحب سے یہ کہا کہ وہ اپنا احتجاج جو ہے وہ مؤخر کریں۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔